السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل باجی بری ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس سے خوش آمدید۔ آج کی اس ویڈیو میں بات کر رہے ہیں بالوں کے لیے، جو کہ بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں۔ جن لوگوں کے بال بہت زیادہ سفید ہو جاتے ہیں اور بال گرنا ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں، آج ان کی پریشانی ختم ہونے والی ہے۔ میری ویڈیو کے اینڈ تک دیکھیے گا سنے گا تاکہ آپ کے گھر بیٹھے یہ پریشانی دور ہو جائے۔ تو آئیے جانتے ہیں کہ آپ نے کیا چیزیں لینی ہیں اور اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے۔ جی تو کیسے ہیں ناظرین، امید کرتی ہوں بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں بات کر رہے ہیں بالوں کے لیے، جو کہ بہت زیادہ چھوٹی عمر میں ہی لڑکیوں کے جو ہے بال اچھے نہیں رہتے، اور یہ گھر کی چیزیں ہیں جو میں آج آپ کو دکھا رہی ہوں، اور ان چیزوں کا آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آپ کے کچن میں ساری چیزیں موجود ہیں، کچن آپ کا ایک بہت بڑا دوا خانہ ہے، وہاں جائیں اور ساری چیزیں حاصل کریں۔ سب سے پہلے تو میں دکھانا چاہوں گی کافی۔ کافی جو ہے یہ بھی آپ کے کچن میں موجود ہے، جو ہم پیتے ہیں۔ آج ہم لگانے کے لیے اس کا استعمال کریں گے، جو میں اس کے ایک برتن میں ڈال چکی ہوں، اور آپ نے کافی کا استعمال کرنا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ نے سہاگہ لے لینا ہے، جو کہ سہاگہ بھی آپ کے گھر میں موجود ہے۔ سہاگے کو سب سے پہلے آپ نے کمل کرنا ہے کہ اس کو توے پر جو ہے 2 سے 3 چمچ آپ نے توے پر ڈال کر اس کو گرم کر لینا ہے۔ جب یہ اچھے طریقے سے گرم ہو جائے تو یہ آسانی سے آپ کے ہاتھ سے ہی پاؤڈر بن جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے دیسی شکر کا استعمال کرنا ہے، جو کہ دیسی شکر بھی آپ کے گھر میں موجود ہے۔ دیسی شکر اس طرح کی ہوگی، اس کو ذرا اور تھوڑا آپ نے جو ہے فائن کر لینا ہے، پاؤڈر بنا لیجئے گا اچھے طریقے سے، اور کیونکہ یہ بالوں میں اچھے طریقے سے لگ جائے۔ اور ٹماٹر آپ دیکھ رہے ہیں، ٹماٹر کا پیسٹ آپ نے لینا ہے، اور یا ٹماٹر کا اچھے طریقے سے جوس نکال لیں۔ جب یہ جوس نکال لیں گے تو اس کا جو ہے آپ نے جوس نکال کے ان سب چیزوں کو آپ نے ایک ایک چمچ لے کر آپ نے ملانا ہے اور پیسٹ بنا لینا ہے۔ پیسٹ بنانے کے بعد آپ نے بالوں پہ اپلائی کریں تو آپ کے بال اتنے حسین خوبصورت ہو جائیں گے، اور آدھے گھنٹے کے بعد یا 15 سے 20 منٹ کے بعد آپ نے جو ہے بالوں کو واش کر لینا ہے۔ تو یہ بہت اچھی ریمیڈی ہے، بہت فائدہ مند ہے، بہت ہی کارآمد تجربے سے گزرا ہوا ہے نسخہ، جو میں نے آج آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ آپ استعمال کریں، چھوٹے بڑے سب لگا سکتے ہیں، حتیٰ کہ اگر مردوں کو مسئلہ ہے تو وہ لوگ بھی اپنے بالوں پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ چلتے چلتے جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں، بیل آئکن کو ضرور دبائیں تاکہ اسی طرح کی معلومات ویڈیو آپ کو ملتی رہے، اور زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرتے رہیں، اور میری ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی جو ہے فائدہ حاصل کر سکیں، اور آپ کے لیے دعا گو بن جائیں۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہے تو پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔